سب سے پہلے تمام دوستوں کو السلام علیکم. بالآخر عمران نذیر کی واپسی ہو گئی ہے, مگر وہ کرکٹ کے میدانوں میں نہیں. پاکستان کو ان کھلاڑیوں کی صورت میں زبردست ٹیلنٹ ملا ہے. طویل عرصے سے غائب عمران نذیر بھی میدان میں آ گئے ہیں. شاید اس سے مصباح الحق اور پاکستان کرکٹ بورڈ سلیکشن کی آنکھیں کھل جائے. آج کے زیر نظر ویڈیو میں آپ بھائیوں کو اسی بارے میں بتائیں گے, مگر مزید تفصیلات کی طرف بڑھنے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں اس اپڈیٹ کے متعلق اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. قومی ٹیم کے سابق جارہ مزاج بلے باز عمران نذیر نے کہا ہے کہ نوجوان بلے باز حیدر علی, ذیشان ملک اور عبداللہ شفیق کی صورت میں پاکستان کو زبردست ٹیلنٹ ملا ہے. نجی خبر رسا ادارے سے گفتگو کرتے ہوئے عمران نذیر نے کہا ہے کہ زمبابوے دوسری ٹیموں کی نسبتاً کمزور ٹیم سمجھی جاتی ہے, لیکن کرکٹ میں مد مقابل کسی کو آسان لینا نہیں چاہیے. وائٹ بال کرکٹ میں ایک دو کھلاڑی کھیل کا نقشہ بدل سکتے ہیں. زمبابوے کے اعلان کردہ ٹیم میں بھی ایسے کرکٹر ہیں جو پاکستانی بالر کو ٹف ٹائم دے سکتے ہیں. سابق کرکٹر نے کہا ہے کہ پاکستان کو زمبابوے کے خلاف ایک بہتر کمبینیشن کے ساتھ میدان میں اترنا چاہیے. ون ڈے میچز کے لیے زیادہ تبدیلیاں نہیں کرنی چاہیے. البتہ ٹی ٹوینٹی فارمیٹ میں نوجوان کھلاڑیوں کو چانس دے کر ان کے اعتماد میں اضافہ کیا جا سکتا ہے. ان کا کہنا تھا کہ نیشنل ٹی ٹوینٹی کپ میں نئے لڑکوں کو پرفارم کرتے ہوئے دیکھ کر بہت خوشی ہوئی ہے. حیدر علی, ذیشان ملک اور عبداللہ شفیق کی شکل میں پاکستان کو ٹی ٹوینٹی کا زبردست ٹیلنٹ ملا ہے. حیدر علی تو پہلے ہی اپنی پہچان بنا چکے ہیں, البتہ دوسرے نوجوانوں کو بھی گروم کرنا ہوگا. سلیکٹر کے ساتھ کوچز کو بھی ان پر خاص نظر رکھنا ہوگی تاکہ یہ نوجوان مستقبل میں پاکستان کرکٹ کے کام آ سکے اور پاکستان کے لیے بہتر کردار ادا کر سکے. تو دوست, یہ تھی عمران نذیر کے حوالے سے کچھ اپ ڈیٹ. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کرے, بری لگی ہو تو پھر بھی لائک کر دے. آپ کا کیا جاتا ہے میرے بھائیو؟ ملتے ہیں کسی نیک فلم میں, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.